حج اور عمرہ ویزا فراہم کرنے میں 30 سالہ تجربہ رکھنے والی شخصیت محمد جہانگیر مینیجنگ ڈائریکٹر عمرہ اینڈ زیارہ فورم کو ان کے خدمات کے سلسلے میں سعودی عرب میں تہنیت پیش کی گئی ہے. بیسٹ ہاسپٹل سروسز ان عمرہ کے طور پر منتخب کرتے ہوئے انہیں ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. ہندوستان بھر کے ایجنٹس کو عمرہ ویزا فراہم کرنے کا مذکورہ کمپنی ریکارڈ رکھتی ہے, جبکہ معتمرین کے لیے بسوں کی سہولت, ہوٹلز کی فراہمی اور دیگر خدمات کے لیے بھی ان کی کمپنی معروف ہے. سعودی عرب کی کئی کمپنیوں نے ویزا اور دیگر سہولیات فراہم کرنے کے سلسلے میں محمد جہانگیر کی کمپنی عمرہ اینڈ زیارہ فورم سے معاہدہ بھی طے کیا ہے. ان کی خدمات کی ستائش کرتے ہوئے تاحال انہیں کئی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے. محمد جہانگیر کی جانب سے حال ہی میں میثاق طیبہ ٹوریزم کمپنی کی جانب سے ایک معاہدہ بھی طے پایا ہے, جس کے تحت ہندوستان کو سہولتیں فراہم کی جائیں گی. انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ اس کمپنی کے ذریعے اور بہتر سہولتیں دی جائیں گی.